أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. یہ آپ سے عرض کیا کہ یہاں پہلے یا بنی اسرائیل سے شروع کر کے پہلا پارے کے اختتام تک یہود کو خطاب ہے، اور کہیں اپنی نعمتوں کا تذکرہ کر رہا ہے، کہیں زجر و توبیخوں کو کریں گے اور ان کو دعوت للتوحید دیں گے. یہ وہی سلسلہ ہے، ایک یا بنی اسرائیل گزر چکا ہے، یہ دوسرا ہے. یا بنی اسرائیل ہے، یہ دوبارہ یا بنی اسرائیل کہہ کر کے یہ تاکید اور ترغیب کے لیے مزید. یا بنی اسرائیل، اسرائیل عبداللہ کی اولاد، اذکروا نعمتی، میری نعمتوں کو یاد رکھ لو، التی انعمت بہا علیکم، جو نعمتیں آپ پر میں نے کی ہے. اسی طرح ہوگا، چونکہ التی کی طرف ضمیر عائد کا ہونا ضروری ہے. اذکروا یاد رکھ لو میری نعمتوں کو، نعمت چونکہ جنس ہے اس لیے کثرت سے بھی اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. میری نعمتیں التی انعمت بہا علیکم، جو میں نے آپ پر یہ کہ انعام کیا. وانی فضلتکم، اور میری نعمتوں کو بھی یاد رکھ لو، اور اذکروا انی فضلتکم، اس بات کو بھی یاد رکھ لو کہ میں نے آپ کو فضیلت دی ہے، فضیلت بخشی ہے، علی العالمین، پوری دنیا پر، یہ ہے کہ عالمین پر. یہ علی العالمین سے عالمی زمانے کم، تمہارے زمانے کے لوگوں پر اور زمانے والے لوگوں پر یہ ہے کہ. واتقوا یومن، اور ڈرا کرو اور یہ کہ خوف رکھو، یومن ایسے دن سے کہ لا تجزی فیہ نفس، جس میں کوئی نفس بدلہ نہیں دے گا، ان نفس دوسرے نفس کے بدلے میں شین کسی چیز کا، یہ کہ کوئی بدلہ نہیں دے گا، فائدہ نہیں دے گا. ولا یقبل منہ شفاعت، اور کسی نفس سے کوئی سفارش قبول بھی نہیں کی جائے گی. ولا یؤخذ منہ عدل، اور نفس سے لیا نہیں جائے گا عدل، کسی قسم کا کوئی عوض اور کسی قسم کا کوئی فدیہ. ولا هم ينصرون، نہ یہ ہے کہ ان لوگوں کی مدد کی جائے گی، اور اللہ کے عذاب سے یہ ہے کہ ان کو محفوظ رکھا جائے گا. مولانا، جہاں تک مسئلہ ہے، اذکروا نعمتی التی، میری نعمتیں، انعمت بہا علیکم، جو میں نے انعام کیا. وانی فضلتکم علی العالمین، میں نے آپ کو عالمین پر یہ کہ فضیلت دی. ایک تو آسان سا مسئلہ ہے کہ علی عالمی زمانکم، تمہارے زمانے پر، تمہارے زمانے کی اللہ آپ کا بھلا کر یہ کہ لوگوں پر آپ کو فضیلت دی. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے پوری دنیا پر آپ کو فضیلت دی ہے، لیکن یہ فضیلت جزی ہے. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ انی فضلتکم، میں نے آپ کو فضیلت دی، علی العالمین، عالمی زمانکم، تمہارے زمانے کے اعتبار سے، زمانے کے جو لوگ ہیں ان پر، لہذا بعد والے امت محمدیہ اور دیگر امتوں پر آپ کو فضیلت حاصل نہیں ہے اپنے زمانے کے. دوسرا مسئلہ میں نے عرض کیا کہ یہ تاویل نہ کرو، بلکہ آپ یہ کہہ دو کہ انی فضلتکم، میں نے تمہیں فضیلت دی ہے، فضیلت جزیت، فضیلت جزی ہے. وہ کیا ہے؟ بکثرت الانبیاء فیکم، انبیاء تو سب سے زیادہ انہی میں آئے، لیکن یہ فضیلت فضیلت جزی ہوگی. آپ کو امت محمدیہ پر اور دیگر امتوں پر آپ کو فضیلت فضیلت جزی، انبیاء سب سے زیادہ آپ میں آئے، لیکن آپ کا اپنا مقام کیا ہو کہ کلی طور پر باقی امتوں پر آپ لوگ فضیلت رکھیں، نہیں ہے، جزوی طور پر کہ انبیاء زیادہ آپ میں آئے. کلی اور جزوی فضیلت کو آپ اس طرح سمجھیں گے، مدرسے کا امتحان دے رہے ہیں، ایک ساتھی ہے، اس کے سو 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 نمبر ہے، سات پرچوں کے اندر، مدرسے کے سات پرچے ہوتے ہیں، سات پرچوں میں سو سو نمبر اور پچانوے نمبر لے کر کے، لیکن یہ کہ بخاری شریف کے اندر اس کے نمبر اسی ہے، بخاری میں اسی ہے، باقی یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے اس کے سو نمبر ہے، پچانوے، سو، پچانوے، وہ اول نمبر آ گیا. دوسرا ساتھی ہے جو پوزیشن وغیرہ کچھ نہیں آئے، لیکن اس ظالم نے بخاری میں سو نمبر لیے، بخاری میں اس نے سو نمبر لیے، تو بخاری میں تو یہ تو جیت گیا نا اس سے، کس سے؟ پہلی پوزیشن والے سے، بخاری میں تو یہ جیت گیا. یہ فضیلت جزیت فی البخاری بسبب البخاری، بخاری کی وجہ سے اس کو اللہ آپ کو بھلا کرے یہ فضیلت مل گئی.
یہ فضیلت جزی ہے، لیکن مجموعی نمبرات کو اگر آپ ملائیں گے تو مجموعی لحاظ سے تو ظاہر ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، کیا ہے وہ جو پہلا نمبر ہے وہ اس کی فضیلت ہے، لیکن فضیلت جزی اس کو حاصل ہے. یہ فضیلت جزی کئی چیزوں میں ہے. آپ ناراض نہ ہو، کوا اڑتا ہے اس کو فضیلت جزی ہے، آپ نہیں اڑتے. مچھر اڑتا ہے، مکھی اڑتی ہے، پرندے سارے اڑتے. گد جو پلید قسم کے اور حرام قسم کے پرندے وہ سارے اڑتے ہیں، لیکن شیخ الحدیث نہیں اڑ سکتا. آپ کو مسئلہ سمجھ آیا نہیں ہے؟ یہ فضیلت فضیلت جزی ہے. باقی کلی طور پر جو آپ کی عقل ہے، آپ کی دانش مندی ہے، آپ انسان ہیں، آپ مسلمان ہیں، آپ کے پاس قرآن ہے، آپ امت محمدیہ میں، کہاں آپ اور کہاں کوا، کہاں آپ اور کہاں کوا. آئے سمجھ؟ یا جیسے کہ ہمارے یہ ایئرپورٹوں پر ہوتے، دیکھا نہیں دیکھا، بڑے تعلیم یافتہ، کوئی امریکہ سے کوئی برطانیہ سے، یہ چیک پوسٹوں پر جو ہوتے ہیں بڑی تعلیم حاصل کر کے امریکہ سے برطانیہ سے آئے ہوئے ہیں، لیکن یہ کہ اگر چرس کسی نے ہیرون اگر کیپسول کے اندر ہیرون ڈال کر کے پی لیا ہے اور پیٹ میں اس کو پتہ نہیں چلتا، یا داڑھی کے نیچے کوئی چرس مرس چھپایا، ہیرون چھپایا، اس کو کوئی پتہ نہیں چلتا، لیکن کتے کو پتہ چلتا ہے. وہ جو کتا آپ نے دیکھا نا کہ ہوتا ہے جسے تلاشی لیتے، خلاصہ یہ نکلا کہ اس کتے کو اس تعلیم یافتہ پر جزی فضیلت حاصل. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کتے کو اس تعلیم یافتہ پر جزی فضیلت حاصل ہے. کچھ پلے بڑھ گئے، لیکن آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. بعض فضیلتیں اور بعض خوبیاں کبھی اس قسم کی ہوتی ہیں، بعض فضیلتیں اور بعض خوبیاں کبھی اس قسم کی ہوتی ہے جو فرع کے اندر ان کا ظہور ہوتا ہے، اصل میں اس کا ظہور نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی اصل اصل ہے، فرع فرع ہے. یہ الگ چیز عرض کر رہا ہوں. بسا اوقات اب یہ دیکھو نا کہ یہ پنکھا اللہ آپ کا بلا کرے چل رہا ہے، آپ کو راحت فراہم کر رہا ہے، یہ کس کا کمال ہے؟ یہ بجلی کا تو ہے نا، لیکن بجلی کی تار کو تم ادھر سے تھوڑا سا کاٹ کر کے وہ جو اس کا لوہا ہے اس کو ہاتھ لگاؤ، انشاءاللہ آپ کو راحت پہنچائے گا، آپ کو راحت پہنچائے گا. آپ کو سمجھ نہیں ہے؟ خود بجلی میں روشنی نہیں ہے، روشنی بلب کے اندر ہے. یہ جو بلب ہے نا اس کے اندر روشنی ہے، خود بجلی میں نہیں ہے. حالانکہ پاور ہاؤس تو وہی ہے، اصل وہی ہے. درخت کا جڑ ہے، کمال تو اسی کا ہے، لیکن درخت کے جڑ سے کوئی پھل نہیں ملتا، پھل تو شاخوں سے ملتا ہے، اور ظاہر ہے کہ شاخیں اس کی فرع ہے، شاخیں اس کی فرع ہے، ان کو جو کچھ ان کی سینچائی جو ہوتی ہے، ان کو پانی ملتا ہے، جو کچھ ہوتا ہے وہ تو درخت ہی کے ذریعے سے، لیکن درخت جو اصل جڑ ہے اس میں تو کوئی پھل آپ کو نہیں ملے گا، اس میں کوئی وہ سلسلہ نہیں ہے. اب آپ کہیں گے کہ اس درخت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، قربان جاؤں ان شاخوں پر جو مجھے کیا کر رہے، پھل دے رہے، تو وہ سب کے سب اسی درخت کے تو کرم کی وجہ سے اور اسی کی مہربانی کی وجہ سے آپ کو مل رہا ہے. تو اب سمجھو ابو بکر، عمر، عثمان، علی صحابہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ فرع ہیں اور شاخیں ہیں محمد رسول اللہ، اصل پاور ہاؤس ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے شیطان جو ہے نا، عمر آپ کو دیکھ کر کے راستہ چھوڑ دیتا ہے دوسرے جگہ پر، سمجھے، لیکن آپ اپنے بارے میں کہتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہر انسان کے ساتھ اللہ نے ایک شیطان لگایا. تو صحابہ نے پوچھا پھر آپ کے ساتھ بھی ہے کوئی جن اور شیطان؟ فرمایا ہاں میرے ساتھ بھی جن ہے، ولیکن اللہ اعاننی علیہ فاسلموا، میں اللہ نے میری مدد کی ہے، میں شیطان کی بدماشیوں سے اور اس کے حملوں سے میں سلامت ہوں اور محفوظ ہوں. اب آپ یہ دیکھیں کہ نبی کے بارے میں یہ نہیں آ رہا کہ آپ سے اس طریقے پر شیطان بھاگے، لیکن شیطان اللہ آپ کا بولے. عمر کو فرمایا ما سلک تفجن الا سلک شیطان فجن غیر فجی کا، یہ مسلم اور بخاری کی روایت ہے. آپ جس راستے پر چلتے ہیں شیطان اس راستے کو چھوڑ کر کے وہ دوسرے راستے سے جاتا ہے.
اب آپ کہیں گے عمر کی فضیلت نبی پر آ گئی، تو یہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے، فرع کے اندر بسا اوقات کسی کمال کا ظہور ہوتا ہے اور اصل میں اس کمال کا ظہور نہیں ہوتا، حالانکہ یہ کہ وہ کمال ہے ہی اس اصل کی. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ خیال کر لینا بولی صاحب. وانی فضلتکم، نعمتی پر اس کا عطف ہے. اذکروا نعمتی التی انعمت بہا علیکم، جو نعمتیں میں نے آپ پر کی ہیں ان کو یاد رکھ لو. وانی فضلتکم، اور اذکروا انی فضلتکم، یہ کہ میں نے آپ کو فضیلت دی ہے. نعمتی جیسے مفعول ہے، یہ بھی مفعول بنے گا. انی فضلتکم، میں نے آپ کو فضیلت دی ہے. علی عالمی زمانے کم، تمہارے زمانے کے لوگوں پر. یا فضیلت جزی ہے، کثرت انبیاء آپ میں آئی ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا، اب یہ کہ ڈرا کرو ایسے دن سے کہ لا تجزی فیہ نفس عن نفس شیئا، کوئی نفس کسی نفس کی طرف سے کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں. لا تجزی کا ترجمہ کرو لا تغنی، کوئی نفس کسی نفس کو کوئی بے نیاز نہیں کر سکے گا، فائدہ نہیں پہنچا سکے گا. اس دن سے ڈرو، مضاف مضاف وَاتَّقُوا عذاب یومین، اس دن کے عذاب سے ڈرو. ولا يقبل منا شفاعت، اور کسی نفس سے کوئی سفارش قبول نہیں کی جائے گی، سفارش وہاں پر نہیں چلے گی. لیکن یہاں سفارش کی مطلق نفی نہیں ہے، سفارش بدون اذن اللہ، اللہ کی اجازت بغیر کوئی سفارش نہیں. ولا يؤخذ منا عدل، اور کسی نفس سے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ قبول نہیں کیا جائے گا عدل، کسی قسم کا عوض اور کسی قسم کا کوئی فدیہ. ولا هم ينصرون، نہ ان کی کوئی مدد ہوگی. مولانا، نفس النکر تحت النفی واقع ہے، کوئی نفس کسی کو کوئی فائدہ نہیں دے گا. لا يقبل منا شفاعت، اور سفارش کسی قسم کی قبول نہیں کی جائے گی. شفاعت بھی نکر تحت النفی واقع، اس لیے اس سے معتزلہ شفاعت سے انکار کرتے ہیں. اور معتزلہ کا مذہب یہ، وليس للإنسان إلا ما سعى، انسان کو اپنی کوشش کام آئے گی، باقی کسی کی کوشش کام نہیں آئے گی. کچھ پلا پلا یہ جنے دا پتر ہے. وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور موجودہ جو غیر مقلدین کا ایک طبقہ ہے، یا اہل حدیث جس کو کہیں، نہیں اہل حدیث نہیں، اہل حدیثوں کو انہوں نے بدنام کر دیا، حزب اللہ والے، ان کا کہنا بھی یہی ہے. أَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَلَا تَزِرْ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کوئی کسی کا بوجھ نہیں ہوگا. میں اپنے قبر میں جاؤں گا، اپنے اعمال کا اعمال بد کی سزا بھگتوں گا، آپ اپنی قبر میں جائیں گے اپنے اعمال بد کی سزا بھگتیں گے، کوئی کسی کو کوئی فائدہ نہیں دے گا. اللیس للانسان الا ما سعى ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، ہر ایک اپنے گناہوں کا اللہ آپ کو بھلا کریے کہ بوجھ اٹھائے گا. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ ادھر قرآن کہتا ہے کہ اللیس للانسان الا ما سعى، انسان کو اپنی صحیح اور اپنی کوشش کام آئے گی. اور ادھر یہ ہے کہ منزل الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کوئی سفارش نہیں کر سکتا اللہ کے سامنے مگر الا باذنہ، اللہ کی اجازت سے. اللہ جب اجازت دے گا تو سفارش ہو جائے گی. حافظ سفارش کریں گے، صحیح شہید سفارش کریں گے، علماء سفارش کریں گے، مجاہدین سفارش کریں گے، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سفارش کریں گے. اور ادھر کہہ رہے کہ شفاعت کسی کی کوئی قبول نہیں ہے. آپ کو میری بات سمجھ میں آ گئی؟ ہاں، تو آسان جواب تو پہلے یہ ہے، لا تجزی نفس کافرت عن نفس کافرت شیئا. نفس کی جو تنوین ہے یہ نوعیت کے لیے، لا تجزی نفس کافرت عن نفس کافرت شیئا. کافر کافر کو کوئی کافر کافر کی کوئی فائدہ اس کو نہیں دے گا، کوئی سفارش نہیں کر سکے گا. یا مسلمان کافر کے لیے کرے تو تب بھی قابل قبول نہیں ہے. لیکن شفاعت کے لیے تین شرطیں میں نے آپ سے عرض کیا، اس میں اجازت ہے. ایک یہ کہ شفیع جو سفارش کر رہا ہے من اہل توحید و مسلمان ہو، دوسرا مشفوع لہو جس کی سفارش کی جا رہی ہے وہ بھی اہل توحید مسلمان ہو لیکن اعمال کی کمی کی وجہ سے وہ جہنم میں گیا ہو. اعمال کی کمی کی وجہ سے، ایمان اس کا رہا ہے لیکن اعمال کی کمی کی وجہ سے جہنم میں چلا گیا ہے. سفارشی شفیع بھی اہل توحید و مومن ہو، مشفوع لہو بھی مومن ہو، اور تیسری چیز یہ کہ شفاعت باذن اللہ ہو. شفاعت باذن اللہ ہو، اللہ کے حکم سے
منظر الذي یشفع عند اللہ بإذنہ، یہ تین شرطیں جہاں ہو تو سفارش ہوگی. اور آیت کا جواب کہ لا تجزی نفس عن نفس شیئا، تو میں نے عرض کیا کہ لا تجزی نفس کافرۃ عن نفس کافرۃ، یا لا تجزی نفس مسلمۃ عن نفس کافرۃ. لا تجزی نفس کافرۃ عن نفس کافرۃ، لا تجزی نفس مسلم عن نفس کافرۃ. آیا مسئلہ سمجھ؟ یہ آیت کا میں نے جواب دیا، اب ایک بات آپ سے عرض کر دیتا ہوں، اس سے آپ کا سارا اشکال ختم ہو جائے گا. یہ دارال دیوبند کے جو مفتی تھے، مفتی عزیز الرحمٰن رحمۃ اللہ علیہ، کہتے رات کو عشاء کے بعد سو گیا اور ذہن میں آ گیا کہ ادھر قرآن کہتا ہے اللیس علی انسان الا ما سعا، انسان کو اپنی سعی اور اپنی محنت کام آئے گی، اپنا ایمان کام آئے گا، اپنے اعمال کام آئیں گے. ولا تذر وازرۃ وزر اخرى، کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. اور دوسری طرف یہ کہ حافظ حضرات سفارش کریں گے، انبیاء سفارش کریں گے، اور ادھر بتا رہے کہ کسی کی سفارش کام نہیں آئے گی. فرماتے کہ مجھے شبہ ہو گیا اور تشویش ہو گئی، پریشانی ہو گئی. یہاں سے حضرت مفتی عزیز الرحمٰن چل پڑے حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، گئے، کہنے لگے حضرت قرآن کی ان آیتوں کا اور حدیثوں کا آپس میں ٹکر ہے، حدیثوں میں سفارش کا ہے، قرآن میں بھی سفارش کا ہے، اور ادھر قرآن کہتا کہ نہیں انسان کو اپنا عمل کام آئے گا، اپنی صحیح کام آئے گی، ان میں تعارض ہے اور تضاد ہے. تو حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ نہیں بھائی، اس طرح نہیں، اللہ سلیل انسان نے اللہ ماسا، یہ محمول علی ایمانیات، ایمانیت پر محمول ہے. مانا اگر ایک آدمی بے ایمان ہے اور سرے سے بے ایمان ہے، ایمان اس کا نہیں ہے، اب کوئی ایماندار سفارش کر کے اپنی ایمان کی وجہ سے اس کو بخشوا سکے، یہ نہیں ہوگا. اللہ صلی الانسان اللہ ماسا، ایمان اپنا کام آئے گا، کوئی سفارشی کوئی کسی کے ایمان میں سفارش نہیں کر سکے. اور جو حدیثوں میں آیا کہ سفارش ہوگی، وہ اعمال کی کوتاہی پر مبنی ہے، کہ جہاں لوگوں کے اعمال کم رہے جن کی وجہ سے وہ جہنم میں جا رہے ہیں، وہاں انبیاء شہداء علماء یہ حافظ حضرات یہ وہاں سفارش کریں گے. جہاں سفارش کی نفی ہے وہ ایمان میں، ایمانیات میں، اور جہاں سفارش کا اثبات ہے وہ محمول علی الاعمال، وہ اعمال پر محمول ہے. اب مسئلہ ہو گیا، اللہ کے بندوں کچھ بنا پڑا نہیں پڑا، بالکل جواب ہو گیا جی. البتہ ایک بات رہ گئی، وہ یہ میں اپنے گناہوں کی سزا بھگتوں گا، آپ اپنے، آپ کا کوئی گناہ میں نہیں اٹھاؤں گا. یہ ان گناہوں کے سلسلے میں کہ جو گناہ غیر متعدی ہوں، یہ ان گناہوں کے بارے میں ہے کہ جو گناہ غیر متعدی ہوں، لیکن اگر میں بدعتی ہوں اور میری بدعت کی وجہ سے تو بھی بدعتی بن گیا، میں بدعتی ہوں اور میری بدعت کی وجہ سے آپ بدعتی بن گئے، یا میں گویا ہوں اور آپ کو گانا میں نے سکھایا، آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو یہ گناہ میرا، یہ گناہ اللہ آپ کا بلا کرے، میں بدعتی، میں نے آپ کو بدعتی بنایا، یہ گناہ متعدی ہے، لہذا اس میں میں اپنے گناہ، اپنی بدعت کی بھی سزا بھگتوں گا اور آپ کی بدعت کی سزا بھی بھگتوں گا، مجھے ڈبل ہوگا. وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ، وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ، اپنا بوجھ بھی اٹھائیں گے اور دوسروں کا بوجھ بھی اٹھائیں گے. متعدی گناہوں میں، بلکہ اگر کسی نے کسی کو اللہ آپ کا بلا کر کیا ہے کافر بنایا ہے، بدعتی بنایا ہے، تو وہ جو مقتدی ہے وہ کہے گا پروردگار ربنا آتم زیفین مل العذاب، اللہ ان کو دگنا عذاب دے دو، اس پیر صاحب نے بدعتی پیر تھا، اس نے مجھے گمراہ کر دیا. سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں؟ اس نے مجھے اللہ فرمائے گا لڑنے کی ضرورت نہیں،
اس کو بھی ڈبل تمہیں بھی ڈبل. وہ خود ضال بھی تھا مضل بھی تھا, وہ گمراہ تو تھا لیکن اضلال, بولو اضلال آپ کو گمراہ کیا, یہ ڈبل اس کو سیدھا. اور آپ کو بھی ایک یہ کہ آپ گمراہ ہے, دوسرا آپ نے پیروی کی ہے تباہ, پیروی کی ہے پیروی کی الگ سزا, گن ان کے بدعتیوں کی اور مشرکین کی بدعت آپ نے پیروی کی ہے آپ کو ڈبل. اس لیے پریشان نہ ہو جاؤ, ہر ایک کیا ہے لکل ضیفن ولا کل تعالم, ہر ایک کے لیے دگنا دگنا عذاب ہے, تم سمجھتے نہیں. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ اے مسئلہ مولانا. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي, ڈرا کرو عذاب یوم اس دن سے کہ لا تجزی نفس عن نفس شیئا, کوئی نفس کسی کو کسی قسم کسی نفس کو کوئی فائدہ نہیں دے گا. ولا يقبل منها شفاعۃ, اور کسی نفس سے سفارش قبول نہیں کی جائے گی. شفاعۃ مصدر ہے سمجھ رہی ہیں, اور مصدر میں یہ تانیث کا نہیں ہے, مصدر میں تانیث و تانیث دونوں احتمال ہو, اور اگر لفظی طور پر تانیث ہے تو درمیان میں منہا فاصلہ آ گیا تو کوئی پرواہ نہیں ہے, اب نائب فاعل بن سکتا. ولا يقبل منها شفاعۃ ولا يؤخذ منها عدل, کسی قسم کا عوض اور کوئی فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا, کسی نفس سے نہیں لیا جائے گا. ولا هم ينصرون, نہیں ہے کیونکہ کسی قسم کی کوئی مدد ہوگی. دوسری جگہ پر اسی الف لام کے اندر آئے گا, لا يقبل منها شفاعۃ ولا يؤخذ منها, لا يقبل منها عدل ولا يؤخذ منها شفاعۃ. دوسری جگہ پر عدل کو مقدم کیا, شفاعت کو مؤخر کیا. یہاں بتا رہے ہیں کہ انسان کا میلان اور انسان کی توجہ اپنے نفس کی طرف زیادہ ہوگی, تو اس لیے اللہ آپ کا بھلا کرے پہلے اس کا تذکرہ کر دیا شفاعت, پھر نفس کا, اور یہ ہے کہ مال یہ ہے کہ بعد میں ہے, اور وہاں مال کی اہمیت کو ظاہر کیا کہ بعض مال کی طرف اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ان کی توجہ ہوگی, اس لیے وہاں عدل اور فدیہ اور مال اس کو مقدم کر دیا, یہاں نفس کی اہمیت کو بتا دی. یہ ہوتا رہتا, سمجھتے ہیں. نصارہ اہل کتاب, ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارہ والصابئین, صابئین بعد میں, نصارہ اہل کتاب, صابئین کے پاس کوئی کتاب نہیں ہے, اس لیے ان کو مؤخر کر دیا, نصارہ کو مقدم کر دیا. دوسری جگہ پر صابئین مقدم ہے, سورہ مائدہ کے اندر صابئین مقدم ہے, نصارہ مؤخر ہے, وہاں چونکہ صابئین کا زمانہ مقدم ہے نصارہ پر, زمانے کے لحاظ سے ان کو مقدم کر دیا. آپ کو کچھ پلا پڑ رہا ہے نہیں پڑ رہا؟ وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا. مولانا یہ نفس نکرہ تحت النفی واقع ہے, اور ظاہر ہے کہ نکرہ یہ عموم کا فائدہ, تو اب نفس گویا کہ اللہ آپ کو بلا, انفس کے معنی میں ہے تمام انفس, اور انفس سے مراد عباد ہے, یہ معنوی طور پر جمع بنتا ہے, اس لیے ولا هم ينصرون, یہاں پر اللہ آپ کا بلا کریے کہ ہم ضمیر کا مرجع بھی نفس ہے, لیکن نفس نکرہ تحت النفی واقع ہے, اور نفس مؤنث سمائی ہے, تو اس لیے اللہ آپ کو لا يقبل منها ولا يؤخذ منها, ہا ضمیر کا مرجع بھی نفس ہے, معنوی طور پر وہ مؤنث ہے, سمجھے. اور نکرہ تحت النفی واقع ہے, عموم کا فائدہ دیتا ہے, تو اس وجہ سے اللہ آپ کو بلا کر, نفس انفس اور اناس مراد ہے, لوگ ہی مراد ہیں, اس وجہ سے لا هم ينصرون, یہاں اس اعتبار سے ضمیر جمع اس کی طرف لوٹا دی. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ, کسی نفس سے کسی قسم کی کوئی سفارش قبول نہیں کی جائے گی. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ, نہیں ہے کہ کوئی عوض لیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ, نہیں ہے کہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی, ان کی کوئی مدد نہیں کی جائے گی, ان کو محفوظ نہیں رکھا جائے گا اللہ کے عذاب سے. اب مسئلہ ہے مولانا, اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کی, یہ خطاب تھا حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے یہود کو, اہل کتاب تھے, مالدار تھے, تجارت ان کے پاس تھی, تو اس وجہ سے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ان کو خطاب اب یہ بتا رہے ان کے آبا و اجداد کے اعتبار سے, تمہارے آبا و اجداد پر میں نے کتنی نعمتیں کی, اور ان نعمت علی الآبائے نعمت علی الابنائے,
النعمت علی الآبائی، آبا و اجداد پر جو انعام کوئی کرتا ہے تو آئندہ آنے والی نسلیں وہ کہتے ہیں کہ یہ فلان لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے آبا و اجداد کے ساتھ احسان کیا تھا، ہم بھی اس کے ساتھ ان کے ساتھ احسان کریں گے، یا اسی کو بیان کر رہا ہے. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اذکروا اذ نجیناکم من آل فرعون، جب کہ آل فرعون سے ہم نے آپ کو نجات دے دی. میرے بھائی دیکھیے، جو یہود تھے نبی کے زمانے میں ان کو تھوڑی نجات، ان کے آبا و اجداد کو، اس لیے ہوگا اذ نجینا آباکم من آل فرعون یسومون آباکم سوء العذاب یذبحون ابناء آبائکم ویستحیون نساء آبائکم وفی ذلکم بلاء من ربکم عظیم. واذ فرقنا بآبائکم البحر فانجینا آباکم واغرقنا آل فرعون وانتم تنظرون وآباؤکم ینظرون. خیال کر لینا، استاپ دغا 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 دغا، یہ جو نبی کے زمانے میں تھوڑی ان کے پاس فرعون آ گیا یا ان کو یہ کہ ان کے آبا و اجداد کو، لیکن یہ کہ ان کو خطاب کر کے کہہ رہا آپ کو نجات دی، آپ کو عذاب سے بچایا، آپ کے بچوں کو ذبح کرتے تھے، یعنی آپ کے آبا و اجداد کے. لیکن آبا پر عذاب کا آنا اولاد کے لیے ہے، اور آبا کی نعمتیں اولاد کی نعمتیں ہیں، خوب خیال کر لینا. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اذْكُرُوا اِذْ نَجَّيْنَاكُمْ اذْكُرُوا اِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، فرعون کی ہے کہ ولید ابن مصعب اس کا نام تھا، سمجھے، بعض نے کہا رامسیس، رامسیس نام، اور ولید ابن موسیٰ باز نے بتایا. ہمارے حضرت نے فرمایا 86 کے اندر مصر گئے تو فرمایا کہ جامع اظہر کے وائس چانسلر نے کہا کہ پاکستان کے بڑے بڑے علماء آپ آئے، آپ کو کہاں کہاں جانا ہے، ہم آپ کو زیارت کرائیں گے. تو ہم نے کہا کوئی تور لے جاؤ، ادھر ادھر لے جاؤ. فرمایا کہ ہم گئے لیکن ہم نے کہا فرعون کی بھی زیارت کرا دیں، فرعون بھی ہمیں دکھا دے. تو کہنے لگے کہ فرعون کو جا کر کے ہم نے دیکھا، آپ محسوس نہ کرے، پٹھان سمجھیں گے کہ ہمارا تھا اور سندھی کہیں گے ہمارے، مہاجر کہیں گے ہمارے. حضرت نے فرمایا نہیں، اس کی شکل پوری بلوچوں سے ملتی جلتی تھی. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ 86 کی بات ہے، 87 میں تو میری فراغت ہوگی. فرمایا کہ پوری شکل اس کی، اللہ کا بھلا کرے، بلوچوں سے ملتی جلتی تھی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، چونکہ فرعون کو کاہنوں نے بتایا تھا، فرعون کو کاہنوں نے بتایا کہ اس سال ایک لڑکا پیدا ہوگا اور وہ بڑا ہوگا، اور اس سے یہ ہے کہ آپ کی تخت کو خطرہ ہے، آپ کی حکومت کو خطرہ ہے. اس لیے کاہنوں اور نجومیوں کی خبر کے بنیاد پر جو بھی بچہ کسی کے ہم پیدا ہوتا تو اس کو قتل کرا، ہزاروں سینکڑوں لڑکے یہ کہ معصوم بچے قتل ہو گئے، جو اس کا دشمن تھا وہ بچ گیا اور جو دشمن نہیں تھے ان غریبوں کو قتل کر دیا. سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ جو اس کا دشمن تھا اس کو اللہ نے بچایا. موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوا اور قصہ وہی، آگے دریا کے اندر والدہ نے ڈالا، وہ آپ کو معلوم ہے. ایک اور موسیٰ پیدا ہو گیا، ایک اور موسیٰ، اس کی والدہ نے اٹھا کر کے اس کو کسی غار میں پھینکا کہ اس کو ٹکڑے ٹکڑے کریں گے، اس سے بہتر یہ ہے، اس سے بہتر یہ ہے کہ کسی غار میں وہیں پر مر جائے اور جانور اس کو کھائیں، لیکن میرے سامنے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کریں یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کو کسی غار میں رکھا، اور غار کے اندر پھر یہ کہ جبریل لا کر کے اس کو شہد چٹواتا تھا، اور وہ بڑا ہو گیا جو کہ سامری بن گیا. تو وہ موسیٰ جو جبریل کے ہاتھ پہ پلا وہ سامری بنا اور مشرق بنا، گوسالہ پرست، گوسالہ اس نے بنایا. اور جو موسیٰ فرعون کے گھر پہ پلا بڑا وہ اللہ کا رسول بنا، دونوں موسیٰ. اس لیے کہتے ہیں موسیٰ الذی رباہ فرعون مرسلو، موسیٰ الذی رباہ فرعون مرسلو، موسیٰ الذی رباہ جبریل کافرو، موسیٰ الذی رباہ فرعون مرسلو، مرسلن، جس موسیٰ کی تربیت فرعون نے خدا کے دشمن نے کی، مرسلو وہ رسول بن گیا.
اور موسی الذی ربہ جبرائیل، جبریل نے جس کی تربیت کی، جس کو پالا، فرماتے کافر وہ کافر بن گیا۔ کچھ مطلب بڑھ گیا مولانا؟ اس وجہ سے عورتوں کو زندہ رکھتے تھے کہ جی بچیاں بڑی ہو جائیں گے ہمارے کمانڈوز کے کام آئیں گے، کمانڈوز، کمانڈو جو ہمارے کمانڈو ہوتے ہیں۔ میں اللہ کے اس گھر میں نام نہیں لے سکتا، لیکن اخباروں میں آپ پڑھیں، ایک ماتحت کا افسر اسٹیل مل کا، سمجھے، اس کا اوپر والا افسر وہ کمانڈو ہے، اور وہ بتاتا ہے کہ کہتے ہیں آپ کو اس وقت ترقی دوں گا جب کہ آپ اپنی بیوی کو یا اپنی بیٹی کو میرے قریب کر دیں۔ یہ باتیں جب مولوی کی بات منہ سے نکلتی ہے تو پھر مولوی کے لیے عذاب بن جاتی ہے، لیکن اخبارات اور جرائد اس میں دھڑا دھڑ وہ شائع کرے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہی ہوتا کہ جو قوم غیرت سے کام نہ لے تو ان کے حال، بیٹیوں کا حال یہی ہوتا۔ بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے یعنی چھوڑتے تھے، وہ بیٹیاں آگے جا کر کے نساء بن جائیں گے اور وہ ہمیں کام آ جائیں گے۔ اذکروا اذ نجیناکم، جب ہم نے آپ کو بار بار نجات دی، من آل فرعون، فرعون کے پیروکاروں سے، من آل فرعون، اور نجیناکم یسومونکم، درحال کہ وہ آپ کو، اللہ آپ کا بھلا کریے کہ چکھاتے تھے سوء العذاب، برے قسم کا عذاب، یا آپ پر لاگو کرتے تھے برا قسم کا عذاب۔ وہ کیا ہے؟ اب یسومونکم، اللہ آپ کا بھلا کریے ہے کہ، یہ اس کے لیے تفسیر ہے، یذبحون ابناکم، فرمایا کہ تمہارے بچوں کو ذبح کرتے تھے، تمہارے بچوں کو اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ذبح کرتے تھے، وہ یستحیون، لڑکوں کو ذبح کرتے تھے، وہ یستحیون نساکم، اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے، تمہاری بچیوں کو زندہ چھوڑتے تھے، وہ نساء بنتی تھی بعد میں۔ جیسے کہ فرمایا اِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ، تم رجال کے ساتھ یہ کہ بدکاری کرتے ہو، حالانکہ رجال کے ساتھ وہ بدکاری نہیں کرتے تھے مولانا، وہ لڑکوں کے ساتھ کرتے تھے، لیکن وہ لڑکے آگے جا کر کے مقصدوں سے رجولیت ہے تو اس لیے رجال کہا۔ آپ کو مسئلہ سمجھ میں نہیں ہے؟ یہ تو بچیاں تھیں۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ یذبحون ابناءکم ویستحیون، یہ یذبحون ابناءکم، یہ یسومونکم تو حال بنے گا نجیناکم کے کم ضمیر سے، اور اللہ آپ کا بلا کہ یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، یہ بدل ہے یسومونکم سے، اور فعل بدل نہیں بنتا، بدل معطوف علیہ عطف بیان اور موصوف صفت، یہ سارے اسم کی اقسام ہوتے ہیں، اس لیے فعل کو یہ لوگ کہتے ہیں بمنزلت البدل، فعل بدل نہیں ہوتا بلکہ کیا ہوتا ہے، بمنزلت البدل، استاپ دغ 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 دغ۔ ومن يفعل ذلك، جو گناہ کا ارتکاب کرے گا، یلقا اسامن، یلقا یو سے چونکہ من جازم ہے، یلقا اسامن، لہذا وہ گناہ کو پائے گا یعنی جہنم کو پائے گا، اور آگے فرمائے یضاعف لہ العذاب، عذاب اس کے لیے دگنا کر دیا جائے گا۔ اب علماء کرام بتائیں کہ یضاعف مجزوم کیوں ہے؟ اس کائنات میں آپ کا اس کا کوئی جازم آپ کو نہیں ملے گا، یضاعف لہ العذاب، یہ چونکہ یلق سے بمنزل بدل کے ہیں، تو جیسے مبدل من ہو وہ مجزوم ہو گیا کہ یا حرف حذف ہو گیا، تو اسی طرح بدل بھی مجزوم ہو گیا۔ یذبحون ابناءکم، تمہارے بچوں کو اللہ آپ کا بھلا کرے۔ اور جہاں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو اللہ کی نعمتیں گنوائیے تو اس کو مستقل نعمت قرار دیا، ویذبحون ابناءکم، یہاں پر یذبحون ابناءکم، یہاں قائل اللہ ہے، اور سورہ ابراہیم کے اندر، سورہ ابراہیم میں قائل موسیٰ ہے، وہاں ویذبحون ابناءکم۔ ان چیزوں کو الگ الگ نعمتیں کر کے آپ نے بتائی، استاپ ادا کا کچھ پلا پڑ رہا نہیں پڑ رہا، ادھر یذبحون ہے، وہاں پر ویذبحون واو ہے، وہاں قائل موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے، اور اللہ کی نعمتیں گنوا رہا ہے قوم کو۔ اذکروا اذ نجیناکم من آل فرعون، جب ہم نے نجات دی فرعون کے
اتباع اور پیروکاروں میں سے یسومونکم سوء العذاب، جو لاگو کرتے تھے آپ پر یہ کہ برے قسم کا عذاب، دو چار کرتے تھے آپ کو برے عذاب سے، یذبحون ابناءکم تمہارے بچوں کو ذبح کرتے تھے، ویستحیون نساءکم تمہاری عورتوں کو یہ کہ زندہ رکھتے تھے۔ دوسرا یہ یستحیون حیا سے ہے، حیاتن سے نہیں، حیا سے، اور حیا کہتے شرمگاہ کو، تمہاری عورتوں کی شرمگاہوں کے ساتھ کھیلتے تھے۔ یستخدمون فروج نسائکم تمہاری عورتوں کی شرمگاہ کو استعمال کرتے تھے۔ جو قوم اللہ آپ کا بھلا کرے غیرت سے خود کام نہ لے تو پھر یہی ہوگا۔ ایک مولانا فضل الرحمان غریب جو دوڑ لگاتا ہے کہ اللہ کے لیے اپنے مذہب کو پہچان لو، اپنے خالق کو بھی پہچان لو، ورنہ یہ کہ یہ حکمران ہماری ماں اور بہنیں بیٹیاں ہمیں بے غیرت بنا کر کے اس طرح آزادی دیتے ہیں کہ میرا جسم میری مرضی، میرا جسم میری مرضی۔ یہ مولانا فضل الرحمان کا منشور نہیں ہے، یہ آپ کے موجودہ امیر المومنین کا منشور ہے، موجودہ امیر المومنین جو آپ کا والی ریاست مدینہ، یہ اس کا منشور ہے جی، میرا جسم میری مرضی۔ وفی ذالکم اس مذکورہ، یہ کہ مذکورہ امور کے اندر بلا ام ربکم عظیم، اللہ کی طرف سے سنگین قسم کی اور سخت قسم کی عظیم تمہارے لیے آزمائش ہے۔ دوسرا یہ بلا ام ربکم عظیم، اللہ کی طرف سے عظیم نعمت ہے تمہارے لیے، بلا کا معنی آزمائش اور سانحہ، اور بلا کا معنی نعمت کی، اب بات سمجھو۔ اگر ذالک کا مشار نلے، ذالک کا مشار نلے، اگر ذبح ہو یذبحون ابناءکم تو ہوگا وفی ذبح ہے، اور وفی ذبح الابناء اور بیٹوں کے ذبح کرنے کے اندر بلا ان من ربکم عظیم، اللہ کی طرف سے سنگین قسم کی ہے، کہ کیا ہے اس میں اللہ آپ کا بھلا کرے، تمہارے لیے سنگین قسم کے عذاب ہے، بلا کا معنی اب عذاب ہو گیا۔ وفی ذبح الابناء یذبحون، وفی ذبح، وفی ذالک، وفی ذبح الابناء، ابناء کی ذبح کے اندر بلا ان کائن من ربکم عظیم، اللہ کی طرف سے بہت بڑی آزمائش ہے، اور بہت بڑی اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آزمائش، اور بہت کیا کہنا ہے سنگین یہ ہے کہ یہ تمہارے لیے عذاب ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ بلا آزمائش اور عذاب کے معنی میں ہو گیا۔ اور اگر ذالک کا مشار نلے ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، انجیناکم نجیناکم نجات، اب ہوگا وفی الانجائے، وفی ذالک وفی الانجائے، اور میں نے اللہ نے تمہیں نجات دی، اس نعمت نجات کے اندر تمہارے لیے بلا ان انعام عظیم من ربکم، اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے۔ بلا کا معنی مصیبت اور آزمائش اور عذاب کے بھی آیا، اور بلا کا معنی اللہ آپ کا بھلا کرے نعمت کے بھی آ گیا، یہ ذالک سے بدل جائے گا۔ سمجھ دیں شیخ منظور، نام سید اشتقل، شیخ منظور ماذا رائک فی قولی سبحانہ و تعالی وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اس میں کیا رائے ہے؟ میں نے کہا اس کا معنی عذاب کے، آزمائش کے بھی ہے، اور بلاؤں کا معنی یہ ہے کہ نعمت کے بھی۔ یا سبحان اللہ، یا سبحان اللہ، تحریف تحریف لا یؤیدہ القرآن، ایسی تحریف ہے کہ قرآن سے اس کی تائید نہیں ہوتی، سمجھ دیں۔ تو بلا کا اطلاق تو صرف کہتے ہیں کہ آزمائش پر، امتحان پر ہوتا ہے، عذاب پر ہوتا ہے، نیکیوں پر اور اچھی چیزوں پر بلا کا اطلاق نہیں ہوتا۔ میں نے کہا ماذا رائک فی قولی تعالی وبلوناہم بالحسنات والسیئات، وبلوناہم بالحسنات والسیئات، بلا کا اطلاق حسنہ کے ساتھ بھی جڑ جاتا ہے اور سیئات کے ساتھ جڑ جاتا ہے، سمجھتا ہے؟ اب صرف اس کا جواب یہی ہے، تحریف لا یؤیدہ القرآن، بولو، تحریف لا یؤیدہ القرآن، اس لیے عرب لوگ یہاں نہیں پہنچتے، اب انہوں نے محنت چھوڑی، مولوی صاحب اجمیوں نے، غریبوں نے کچھ محنت کی۔ فی ذالکم یہ اللہ کا بلا کر خبر مقدم بنے گا، ثابت کان بلا ان کان من ربکم عظیم، کئی نعمتیں آپ کو نجات دی فرعون کے، فرعون میں نے عرض کیا کہ راہ مسیح سے یا ولید ابن مصعب کوئی بھی ہو، ذبح بھی آ گیا، اور اللہ کا بھلا کریے کہ دیگر آزمائشیں، وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، پہلی بات یہ کہ با لام کے معنی میں، وَإِذْ فَرَقْنَا لَكُمُ الْبَحْرَ، بحر سے بحر قلزم مراد ہے،
وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، بحر قلزم کو تمہارے لیے ہم نے چیرا، بِكُمْ لَكُمْ، دوسرا یہ وَإِذْ فَرَقْنَا بِسَبَبِكُمْ الْبَحْرَ، تمہاری بے کسی کی سبب، تم کمزور تھے کہ دریا سے تم نکل نہیں سکتے، فرعون تمہارے پیچھے پڑ گیا تھا، وَإِذْ فَرَقْنَا بِسَبَبِكُمْ الْبَحْرَ، البحر معرف باللام بحر قلزم مراد ہے، فَأَنْجَيْنَاكُمْ، تمہیں نجات دے دی، وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، فرعون کے پیروکاروں کو ہم نے غرق کر دیا، اس حال میں غرق کر دیا، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، آپ دیکھ بھی رہے تھے، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، آپ دیکھ بھی رہے تھے، ہم نے تمہارے سامنے دشمن کو غرق کر دیا تاکہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ لے، آپ اپنے آنکھوں سے دیکھ لے۔ مولانا اللہ کی مرضی ہے، خیال کر لینا، کبھی اس طرح ہوتا ہے اللہ دشمن کو تمہاری نگاہوں کے سامنے اور آپ مزہ لے لیں، دشمن نے آپ کو خوب ستایا ہے لیکن آپ کے سامنے دشمن کو اللہ غرق کر دے، جیسے کہ بنی اسرائیل کے سامنے قبطیوں کو، فرعون کو اور فرعونیوں کو غرق کر دیا، لتسر قلوبکم، تاکہ تمہارے دل یہ کہ خوش ہو جائیں، تمہارے دشمن کو تمہارے سامنے عذاب دیا۔ اور کبھی اس پر اس طرح بھی ہوتا ہے، آپ کے دشمن کو عذاب دیا جاتا ہے اور آپ کو کہتے دیکھنا نہیں اس کو، آپ بھاگو، آپ بھاگو دشمن کو دیکھنا نہیں، کہیں آپ کو ترس نہ آ جائے۔ ولا یلتفت منکم احد وامضوا حیث تؤمرون، حضرت لوط علیہ السلام کو کہا آپ نکل، آپ نکل، ان کو چھوڑ، پیچھے مڑ کر کے دیکھنا بھی نہیں۔ اور پھر کیسے، آن خدا بندے کی ہنگامے سحر، کرد قوم لوط را زیر و زبر، زیر کو زبر کر دیا، زبر کو زیر کر دیا، بستی کے اوپر والے حصے کو نیچے کر دیا، نیچے والے کو اوپر کر دیا، اوئے صدوم کو اٹھا کر کے آسمان تک دے مارا۔ یہ دوسری صورت، بولو، ایک صورت آپ کے دشمن کو آپ کے سامنے مارا جائے، دوسرے یہ کہ دشمن کو دیکھنا نہیں ہے، ترس نہ آ جائے آپ کو، تو نکل، لوط علیہ السلام کو۔ تیسری صورت یہ کہ میں تمہارے دشمن کے ہاتھ پاؤں باندھوں گا، تم دبا کر کے خود مارو، قاتلوم یعذبہم اللہ بأیدیکم، مارو ان کو اپنے ہاتھوں سے، ابو جہل عتبہ شیبہ، یہ صرف کھلونے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوئے، مارو، دبا دبا کر کے صحابہ مار رہے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے، مزہ کس میں، کس میں مزہ ہے؟ یہ تیسری صورت میں زیادہ مزہ ہے، جس میں آپ کا دل جلا ہوا جو۔ چوتھی صورت یہ ہے، نہ میں ماروں، نہ میں ہاتھ باندھوں، نہ آپ مارو، نہ آپ مارے، نہ میں خدا ماروں، بلکہ وہ خود یا حسینا یا حسینا یا حسینا یا حسینا، یہ سب سے اچھی صورت ہے۔ آپ کو سمجھ میں نہیں آیا، اے جی، یہ چوتھی صورت ہے جی، آپ کو سمجھ آئے نہیں ہے، بہت مزیدار ہے۔ انتم تنظرون، ایک تنظرون نظر کا معنی آتا ہے آنکھوں سے دیکھنا، دوسرا نظر کا معنی آتا ہے تأمل، غور فکر کرنا، قل انظروا ماذا فی السماوات والارض، غور فکر کرو آسمان و زمین میں کیا ہے، آسمان و زمین میں اللہ نے کیا حکمت، وہاں نظر کا معنی کیا ہے، نظر کا معنی غور فکر کرنے کی۔ اور نظر کا معنی حیران کے بھی آتے ہیں، اس لیے یہاں پر وانتم تنظرون کا معنی وانتم تتحیرون بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ حیران تھے کہ کیا ہوگا۔ تو نظر آنکھوں سے دیکھنا، نظر غور فکر کرنا، نظر بمانے حیران کی۔ مولانا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے فرعون سے جب اللہ نے ان کو نجات دے دی، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى، ہم نے موسیٰ سے وعدہ لیا، 40 لیلۃً، 40 دن کا، کہ ایک چلہ اب یہ کہ پورا کریں گے، ابتدا میں 30 دن کا تھا، وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لیلۃً، پھر وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ، 10 دن اس میں ڈالا، تو فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لیلۃً، لہذا ایک چلہ پورا ہو گیا راوند کا۔ سمجھتا ہے، یہ 40 ممیز لیلتن تمیز، یہ مفعول بھی ہے مولانا، مفعول فی نہیں ہے، 40 دن کے اندر اللہ وعدہ نے نہیں لیا ہے، مفعول فی وہ ہوتا کہ فعل مذکور اس کے اندر واقع ہو، یہ وعدہ 40 دن کے اندر نہیں ہوا ہے، یہ 40 دن کا وعدہ لیا ہے، اس لیے مفعول فی نہیں ہے، مفعول بھی ہے۔ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لیلتن، یہ ذوالقعدہ
کا مہینہ تھا اور 10 تاریخ ذوالحجہ کے تھے، تو 40 چلہ پورا ہو گیا، ذوالقعدہ اور ذوالحجہ، ذوالحجہ کے 10 دن، تو چلہ پورا ہو گیا۔ اس لیے تبلیغیوں کا جو چلہ ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کریے ہے کہ وہ بے سند نہیں ہے۔ حدیث میں بھی آتا ہے کہ 40 دن اگر کوئی آدمی تکبیر تحریمہ کا اگر اہتمام کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دیتا ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں ہے؟ تو چلے کا ثبوت خوب ہے، قرآن و حدیث میں ہے، یہاں یہی ہے جی۔ اور 4 مہینے کا بھی ہے، 4 مہینے 10 دن، اس لیے 4 مہینے تو باہر لگاتے ہیں اور 10 دن پھر اپنے جا کر کے علاقے کے اندر لگاتے ہیں، اور 4 مہینے کے اندر شوہر کا اگر انتقال ہو گیا، اب بیوی کے پیٹ میں اللہ آپ کا بھلا کرے یہ کہ پتہ نہیں کوئی نطفہ مطفہ اس نے ڈالا، اس سے بچہ پیدا ہوگا یا نہیں ہوگا، 4 مہینے کے اندر اس کا ظہور ہوتا ہے، 4 مہینے میں بچے میں روح ڈل جاتی ہے۔ اس لیے اگر کوئی عورت بچہ پیدا نہیں کر سکتی اور اس کی طبیعت خراب ہے، 1 بچہ 2 بچہ 3 بچہ پیدا کرتے، اب اچانک اللہ آپ کا بھلا کہ طبیعت اس کی خراب ہے، اب پیٹ میں پھر بچہ آ گیا، تو 4 مہینے سے پہلے آپریشن کر کے اس کو گرا سکتی ہے، 4 مہینے کے بعد اس میں روح آ جاتی ہے، اب 4 مہینے کے بعد آپریشن کر کے یا دوائیں سے اس کو گرانا، یہ وہ عزل مودت و سہیلت بے عزم بن قطلت، یہ قتل کے مترادف ہے۔ آپ لوگ اردو سمجھتے؟ تو 4 مہینے میں روح آ جاتی ہے، 4 مہینے کے بعد پھر دوائیوں سے بچے کو ساکت نہیں کر۔ اس لیے تبلیغی کہتے ہیں کہ 4 مہینے سے پہلے ہر انسان مردہ ہے، اللہ کے راستے میں چلے میں نکلو گے تو آپ کی جان میں جان آئے گی، سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ آیا مسئلہ سمجھ؟ اے جی، تو عدت متوفا عنہا زوجہا، اس کی عدت بھی 4 مہینے 10 دن ہے، 4 مہینے یہ باہر لگاتے اور 10 دن اللہ آپ کا بھلا کرے، پھر جیسے کراچی کا کراچی میں آ گیا تو 10 دن کراچی میں لگائے، 4 مہینے 10 دن ثابت ہو گئے۔ خلاصہ یہ نکلا کہ تبلیغ والے سارے متوفا عنہا زوجہا ہے۔ ہاں ولنگو، نتیجہ یہ نکلا کہ سارے متوفا عنہا زوجہا ہے، مذاق کر رہا ہوں، بہرحال چلے کا ثبوت ہے مولانا، 4 مہینے کا بھی ثبوت ہے، سمجھ رہی میاں کہ نہیں ہے؟ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ بِسَبَبِكُمُ الْبَارَ یا وَإِذْ فَرَقْنَا لَكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے 40 دن کا ہم نے یہ کہ کوئی طور پر ان کو بلا دیا 40 دن، یہ کہ وہ روزہ رکھیں گے، ثم اتخذتم العجل من بعدی ذهابه من بعد خروجه، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نکالنے کے بعد اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آپ نے گوسال کو معبود بنا دیا، ثم اتخذتم العجل من بعد ذهابه، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہ آپ کا بھلا کرے جانے کے بعد تم نے گوسال، یہ اتخاذ کا دوسرا مفعول موصوف ہے، ثم اتخذتم العجل الہا من بعد، موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد، وانتم ظالمون، تم پر لے درجے کے مشرک ہو، ان الشرک لظلم عظیم، گوسال کو معبود بنایا تو تم مشرک ہو، وانتم ظالمون، اور ظلم کہتے وضع الشیء فی غیر محلی، جیسے کہ یہ میری پگڑی ہے یہ سر پہ رکھنے کے ہیں لیکن آپ اس کو لے گئے اور آپ نے اس میں پیشاب اور پاخانہ کر دیے، اس کو پیشاب پاخانے میں، اور اگر نہیں سمجھو تو بھی اللہ آپ کا بھلا کریے کہ یہ خوشبو ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اس کو استعمال کرنا صحیح جگہ پر، آپ اس کو اچھا کر کے گدھے کے پچھلے حصے پہ ڈال دیں، یہ بات اس سے فی غیر محلی ظلم، عبادت توحید اللہ کا حق ہے، تم عبادت کو اٹھا کر کے گوسالے کے اندر اور یہ کیوں بچڑے کی عبادت کرتے ہو، یہ ظلم ہے، بد اس سے فی غیر محلی ظلم۔ اب ایک یہ کہ گوسالے کو انہوں نے معبود سمجھا، بے عقلی کی وجہ سے معبود سمجھا، دوسری صورت یہ کہ اللہ اس کے اندر حلول کر چکا ہے، ایک تو یہ ہے کہ یہ گوسالہ جو ہے نا اس کو انہوں نے معبود سمجھا، اور دوسرا یہ کہ حلولیین میں سے تھے کہ جی
گوسالے کے اندر اللہ حلول کر چکا ہے، جو کہ حلولین کا مذہب ہے۔ ہمارے اہل حدیث حضرات بھائی کہتے ہیں کہ جی یہ دیوبندی لوگ، یہ لوگ اللہ کا بھلا کرے، صوفیہ لوگ حلول کے قائل ہیں۔ سمجھ لو ہم حلول والوں پر، حلولین پر لعنت بھیجتے ہیں، حلول کو کفر سمجھتے ہیں۔ اور وحدت الوجود حلول نہیں ہے، وہ چیز ہی الگ ہے۔ وحدت الوجود حلول نہیں ہے، وہ چیز ہی الگ ہے۔ کچھ والا بڑھ گیا، یہ آپ کی بڑی الماری ہے، اس الماری پہ ایک بہت بڑا شیشہ، صاف قسم کا شیشہ لگا ہوا۔ شیشہ کا وجود الگ ہے اور آپ کا وجود الگ ہے۔ آپ شیشہ نہیں، شیشہ آپ نہیں، شیشہ نور اللہ نہیں، نور اللہ شیشہ نہیں، ٹھیک ہے؟ نور اللہ الگ نظر آ رہا ہے، شیشہ الگ نظر آ رہا ہے، لیکن نور اللہ جب شیشے کے سامنے ایسے آئے گا تو اب وہ شیشے میں نظر آئے گا۔ شیشے کا وہ حصہ جس میں نور اللہ نظر آ رہا ہے، شیشے کا وہ حصہ سارا غائب ہو گیا۔ میں انسانوں سے گفتگو کر رہا ہوں، اگر آپ جانور ہیں تو چیز ہی الگ ہے۔ آپ کو مسئلہ سمجھ آ گیا؟ شیشہ نور اللہ نہیں ہے، نور اللہ شیشہ نہیں ہے، نور اللہ الگ چیز ہے، شیشہ الگ چیز ہے۔ اس کا وجود الگ ہے، شیشے کا وجود الگ ہے، لیکن نور اللہ جب آمنے سامنے شیشے کا آئے گا، شیشے بالکل اس کے برابر کا، اتنا بڑا شیشہ ہے، تو اب نور اللہ ہی نور اللہ دیکھے گا، میں ہی میں ہوں اس میں، شیشہ غائب ہو جاتا ہے۔ یا شیشہ پھر بھی نظر آتا ہے؟ جی نہیں، دائیں بائیں جس میں آپ اگر نہ ہوں تو پھر ٹھیک ہے نظر آ جائے، لیکن جس حصے میں تو ہے وہاں سے شیشہ غائب ہو گیا۔ آیا مسئلہ سمجھ میں؟ یہ صوفیہ مولانا عبادت کرتے کرتے اللہ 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 کرتے کرتے، اس طرح اللہ اللہ اس طرح کرتے کرتے سینہ ان کا صاف ہو جاتا ہے، اللہ کی تجلیات اس میں آ جاتی ہیں، تو وہ خود غائب ہو جاتے ہیں، جیسے شیشہ غائب ہو گیا، صاف چیز غائب ہو گئی، یا صوفی صاف ہو گیا، صوفی غائب ہو گیا، اللہ کی تجلی آ گئی، کہتے ہیں میں کچھ نہیں، اللہ ہی اللہ، میں اللہ اللہ میں، میں اللہ اللہ میں، میں اللہ اللہ میں، بابا کچھ بھی نہیں، میں کچھ نہیں، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، یہ صاف چیز غائب ہو گئی۔ بولو، صاف چیز غائب ہو گئی، اس کا وجود مستقل غائب ہو گیا۔ یہ ہے، کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا۔ اس لیے یہ مولانا جب عبادت کرتے کرتے، اللہ کی معرفت حاصل کرتے کرتے، یہ خود غائب ہو جاتے ہیں، ان کو اللہ ہی اللہ نظر آتا ہے۔ یہ وحدت الوجود۔ آپ کا وجود کدھر گیا؟ نہیں، شیشے کا وجود کہاں گیا؟ اب تو آپ ہی نظر آ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ہم اپنی صفائی قلب کی وجہ سے ہم غائب ہو گئے، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ، اللہ ہی اللہ۔ یہ ایک صورت ہے اس کی۔ بولو، یہ ایک صورت ہے۔ دو وجود تھے لیکن ایک وجود نظر آ گیا۔ بولو، دو وجود تھے اور ایک ہی وجود نظر آیا۔ آیا مسئلہ؟ دوسرا مسئلہ یہ کہ لوہے کو خوب گرم کرو، لوہے کو خوب گرم کرو، گرم کرو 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 کرو، اب اس میں ہاتھ رکھو یا کوئی کاغذ رکھو، وہ جلے گا نہیں جلے گا؟ لوہے کو اپنے پورا سرخ ہو گیا، گرم کر کے باہر گیا، سرخ سرخ ہے، اب ہاتھ رکھو یا کپڑا رکھو یا کاغذ رکھو، وہ جلے گا نہیں جلے گا؟ اس میں آگ ہے نہیں ہے، اس میں آگ ہے یا نہیں ہے؟ تم کیوں ڈرتے ہو؟ آگ ہے تبھی تو جلاتا ہے۔ اب تم اس کے اندر جو آگ ہے، آگ کے طرف اشارہ کرو اور لوہے کی طرف نہیں کرنا، یا لوہے کی طرف اشارہ ہے آگ کی طرف نہیں کرنا، تمہارا دادا بھی نہیں کر سکتا۔ آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ الاشارت الی الحدید عین الاشارت الی الحرارت الناریت والاشارت الی الحرارت الناریت عین الاشارت الی الحدید۔
یہ آپس میں ٹچ ہو گئے سمجھ، لیکن پھر بھی آگ آگ ہے، بولو، پھر بھی آگ آگ ہے، لوہا لوہا. یہی وجہ ہے کہ آدھا گھنٹے کے بعد آگ ختم ہو جاتی ہے، لوہا اسی طرح باقی رہتا ہے. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ اس لیے وہ کہتے ہیں ہمارے سینوں کے اندر جب حرارت ایمانی آ جاتے ہیں، حرارت ایمانی اللہ کی معرفت، تو پھر یہ ہے کہ اب ہم سمجھتے ہیں اللہ ہی اللہ، ہم ختم ہو گئے. کچھ بھلا پڑ گئے؟ اس سے آسان طریقہ یہ ہے، ایک تو وہی شیشے والا مثال، وہ سب سے اچھی مثال ہے. دوسری مثال آپ سمجھو، وہ یہ ہے، یہ کتاب آپ کی ہے، یہ کتاب مدرسے کی آپ کے پاس، ان امانت چند روزے نزد ماست، در حقیقت مالک ہر شے خداست. یہ کتاب کس کی ہے؟ آپ کہیں گے میری ہے، واپس کرو مدرسے کی. فلاں سے یہ نکلا کہ کتاب آپ کے پاس مستعار ہے، آریتن ہے، تو مستعار چیز گویا کہ آپ کی ہے ہی نہیں ہے. بولو، آپ کی چیز ہے ہی نہیں، تو اصل چیز ہے مدرسے کی. وہ کہتے ہیں کہ ہمارے وجود مستعار ہیں، جب بھی اللہ اس کو چاہے ختم کرے تو ختم کرے، تو گویا کہ ہے ہی نہیں ہے، اصل وجود اللہ ہی کا ہے. تنزیل الناقص بمنزلۃ المعدوم، بولو، تنزیل الناقص. یا نہیں سمجھو تو یہ سمجھو، پٹھان سے جب کوئی لڑتا ہے تو پٹھان کہتے ہیں تزمہ ازمہ مقابلے کے تسش ہے نشتہ تا تا دس دس ہوگا ڈا سکا. اچھا پٹھان کہتے کہ تو میرے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، تو جب کچھ نہیں ہے تو لاش ہے، تو تمہیں پسینہ کی تو گفتگو کس سے کر رہا؟ پٹھان صاحب جب وہ کچھ بھی نہیں ہے تو گفتگو کس سے کر رہا؟ گالیاں کس کو دے رہا ہے؟ پریشان آپ کو کس نے کیا؟ کس کی وجہ سے آپ کے پسینے آ رہے ہیں؟ لیکن پٹھان مضبوط ہے اور وہ غریب ناقص ہے، کمزور ہے، کہتے آپ کچھ بھی نہیں میرے سامنے. خلاصہ یہ نکلا، اس کے ناقص جسم کو بمنزل معدوم کے قرار دیا. صوفیہ کہتے ہمارے اجسام، ہمارا وجود سب ناقص ہے، اور یہ ناقص بمنزلۃ المعدوم ہے، وحدت الوجود، وہ موجود صرف ایک اللہ ہے، باقی سب خانہ ختم ہو جائیں گے. یہ تنزیل الناقص بمنزلۃ المعدوم.